السلام علیکم دوستو میں ہوں نوید احمد فسانہ اردو آئی لینڈ کی جانب سے اگر آپ میرے چینل پر بنائے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری آئندہ آنے والی ویڈیوز آپ کو آسانی سے ملتی رہیں تو چلیے شروع کرتے ہیں حضرت آدم علیہ السلام سب سے پہلے پیغمبر اور انسان ہیں ان کا لقب صفی اللہ یعنی خدا کا برگزیدہ بندہ تھا حضرت آدم علیہ السلام کو ابو البشر اور خلیفہ فل ارض بھی کہا جاتا ہے قرآن مجید میں حضرت آدم علیہ السلام کا قصہ نو صورتوں میں موجود ہے حضرت آدم علیہ السلام کچھ علماء کے نزدیک حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے چھے ہزار سال پہلے پیدا ہوئے تھے اور آپ کی وفات جمعہ کے دن ہوئی تھی اور پیدائش بھی جمعہ کے دن ہوئی تھی اور حضرت آدم علیہ السلام کی قبر کے بارے میں کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے کہ وہ کہاں پر واقع ہے حضرت آدم علیہ السلام کی زبان عربی تھی اور آپ نے ہندوستان کے سارے علاقے پر بحثت کی حضرت آدم علیہ السلام پر دس صحیفے نازل ہوئے تھے اور آپ علیہ السلام اللہ تعالی کے سب سے پہلے نبی تھے قرآن مجید میں ہے کہ آدم کی تخلیق مٹی سے ہوئی اس کا ترجمہ ہے کہ اور ہم نے بنایا آدمی خن سن سنے گارے سے چنانچہ روایت ہے کہ جب خدا بند قدوس عز و جل نے آپ کو پیدا کرنے کا ارادہ فرمایا تو حضرت اسرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ زمین سے ایک مٹھی مٹی لے کر آئیں اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق حضرت عزرائیل علیہ السلام نے آسمان سے اتر کر زمین سے ایک مٹھی مٹی اٹھائی تو پوری روح زمین کی اوپری پرت چھلکے کی طرح اتر کر آپ کی مٹھی میں آگئے جس میں ساٹھ رنگوں اور مختلف کیفیتوں والی مٹیاں شامل تھیں یعنی سفید مٹی سیاہ مٹی سرخ و زرد رنگوں والی مٹی نرم سخت شیریں تلخ نمکین اور پھیکی ان تمام کیفیتوں پر مشتمل وہ مٹیاں شامل تھیں جن سے حضرت آدم علیہ السلام کا جسم مبارک بنایا گیا اور اللہ تعالیٰ نے اپنے ہاتھوں سے آپ کو تخلیق کیا تھا حضرت آدم علیہ سلاد وسلام کی تخلیق کے بعد اللہ تعالیٰ نے تمام فرشتوں کو حکم دیا کہ حضرت آدم کو سجدہ کریں حضرت آدم کو خلیفت اللہ فی الارض قرار دیا گیا یعنی سمین پر اللہ تعالیٰ کا خلیفہ ابلیس کے علاوہ تمام فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کیا ابلیس نے نافرمانی کی اللہ تعالیٰ نے ابلیس کو دربار سے دھتکار کر نکال دیا اور اسے مردود قرار دے دیا حضرت آدم اس وقت جنت میں رہا کرتے تھے کچھ عرصہ کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کی بائیں پسلی سے ایک عورت پیدا کی اور اس عورت کا نام حوا تھا حوا اور حضرت آدم کو حکم ہوا کہ جنت کی جو نعمت چاہو استعمال کرو مگر ایک درخت ہے اس کے قریب بالکل بھی مت جانا ورنہ ظالموں میں شمار کیے جاؤ گے لیکن شیطان جس کو اللہ تعالیٰ کے دربار سے نکال دیا گیا تھا اس نے اللہ سے یہ وعدہ کیا تھا کہ وہ قیامت تک اللہ تعالیٰ کے بندوں کو گمراہ کرتا رہے گا وہ لائیل حضرت آدم علیہ السلام کے پاس گیا لیکن حضرت آدم اس کی باتوں میں نہ آئے پھر کہا جاتا ہے کہ شیطان ایک انتہائی پارسا شخص کے روپ میں ہوا سے جا کے ملا اور ان سے کہا کہ تم لو اس درخت کا پھل ضرور کھاؤ اس طرح شیطان کے پہکانے پر انہوں نے شجر ممنوعہ کا پھل کھا لیا اس پاداش میں حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت علیہ السلام کو جنت سے زمین کی طرف بھیج دیا گیا اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں ہم نے انسان کو ضعیف کمزور اور جلد باز پیدا کیا انگریزی میں ایڈم یہ دو حصوں پر مشتمل ہے آت ایم اس کے معنی الارض یعنی زمین کے ہیں ترمزی اور ابو داود میں یہ حدیث ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کا پتلا جس مٹی سے بنایا گیا چونکہ وہ مختلف رنگوں اور مختلف کیفیتوں کی مٹیوں کا مجموعہ تھی اس لیے آپ کی اولاد یعنی انسانوں میں مختلف رنگوں اور قسم قسم کے مزاجوں والے لوگ پیدا ہو گئے بعض روایات کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام کو سری لنکا کے ایک مقام سرندیپ پر اتارا گیا تھا اور اما ہوا کو جدہ میں اتارا گیا یہاں یہ دونوں دو سو سال تک ایک دوسرے سے جدا رہے اور اللہ تعالیٰ سے توبہ کرتے رہے آخر اللہ تعالیٰ نے دونوں کی توبہ قبول فرمائی اور حضرت جبرائیل علیہ السلام انہیں مکہ کے قریب عرفات کے پہاڑ پر چھوڑ آئے تبری اور ابن الاسیر کے مطابق اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم کو یہاں پر کعبہ بنانے کا حکم دیا اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے انہیں مناسق ادا کرنے کے طریقے بتائے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے نو سو ساٹھ کے لگ بگ عمر پائی۔ حضرت آدم علیہ السلام کی قبر مبارک کے بارے میں کچھ پتہ نہیں ہے۔ یحووبی کے بقول ابو قیس ایک پہاڑ ہے اس کے دامن میں ایک مغارت القنوز یعنی خزانوں کا خار ہے اس میں دفن کیا گیا تھا۔ بعض تاریخ دان کہتے ہیں کہ آپ کی قبر مبارک سعودی عرب میں مسجد خیف کے میں ہے بعض کہتے ہیں کہ آپ کی قبر مبارک سری لنکا میں اترنے کے مقام پر واقع ہے بعض مرغین یہ بھی کہتے ہیں کہ آپ کی قبر مبارک عراق میں واقع ہے آپ کی وفات کے ایک ہزار چھبیس سال بعد حضرت نوح علیہ السلام کی ولادت ہوئی تھی حضرت آدم کے فوراً بعد ان کے جو جانشین تھے وہ حضرت شیف علیہ السلام تھے دوستو یہ تھی انسانیت کے پہلے فرد اور اسلام کے پہلے نبی کے بارے میں چند معلومات امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اگر پسند آئی ہو تو لائک کریں شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں کیونکہ اگلی ویڈیو انشاءاللہ ہم حضرت شیس علیہ السلام پر بنائیں گے تب تک کے لیے اجازت دیجئے اللہ حافظ